अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं आयशा फारूक और मैं हूं हसन रऊफ। बुलेटिन का आगाज करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा है सऊदी अरब। शहबाज शरीफ की मक्का मुकरमा में किसरे सफ़ा आमद सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से उन्होंने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया है। दोनों रहनुमाओं के माबैन दो तरफा मुलाकात हुई है और मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा सेनेटर इसहाक डार, आर्मी चीफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ भी वज़ीर आज़म के हमरा हैं। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस वक्त सऊदी अरब के अंदर मौजूद हैं। उम्रा अदा करने के बाद उनकी सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात जारी है। आपको आगाह करते चलें कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद के साथ मुलाकात जारी है। फुटेज में जिस तरह से आप देख सकते हैं कि वली अहद ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया है। तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की कोई दावत नहीं दी। आमिर डोगर से मुलाकात में कौमी असम्बली के आइंदा इजलास से मुतालिक अमूर पर गुफ्तगू हुई। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार रियाज सादिक ने हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात से मुतालिक खबरों से लाइल्मी जाहिर कर दी। कहा, आमिर डोगर से मुलाकात में यौम आज़ादी की तकरीब में उनके एमएनएस के नाम मांगे, उसके अलावा कोई बात नहीं हुई। तारिक फजल चौधरी से मुज़ाकरात की कोई बात हुई हो तो पता नहीं। सरदार रियाज सादिक ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मैं तो मुज़ाकरात की दावतें देकर थक गया हूँ, अब मुज़ाकरात के लिए कहना बंद कर दिया। वज़ीर आज़म भी मुतादिद बार पार्लियामेंट के फ़ोरम पर मुज़ाकरात की दावत दे चुके हैं। जिन अपोजिशन के लोगों की वजह से पार्लिमानी कमेटी बनी थी उन्होंने इसकी बहाली की कोई दरख्वास्त नहीं की। हर मसले का हल मिल बैठने में है, मगर मीडिया में कह देने से मुज़ाकरात नहीं होते। तहरीक इंसाफ ने अपोजिशन लीडर का इंतखाब शायद इसलिए किया था कि मुज़ाकरात करें, लेकिन उनको शायद मुज़ाकरात की इजाज़त नहीं मिली। अगर अपोजिशन लीडर मेरे चैम्बर में नहीं आना चाहते तो कमेटी रूम आ जाएं, मैं चैम्बर खाली कर दूंगा, लेकिन असल बात यह है कि मुज़ाकरात करने हैं। कोई बात नहीं हुई। डॉक्टर तारिक फजल साहब से कोई अलहदगी में हुई हो, बट मैं तो दावतें दे दे के अब मेरा ख्याल है मैंने तो बंद कर दिया अब ये कहना कि आप आएँ। मैंने उनसे कहा था कि 14 अगस्त को जो फंक्शन है तो आप नॉमिनेट कर दें डॉक्टर तारिक फजल साहब ये भी कि वो फंक्शन पे कौन कौन से एमएनएस तशरीफ लाएंगे जिनकी अवेलेबिलिटी। और दूसरा था वो पूछ रहे थे कि सेशन का क्या है, तो मैंने डॉक्टर तारिक साहब को बुलाया था कि उसके ऊपर गवर्नमेंट की क्या पेशरफ्त। वो पार्लियामेंट्री कमेटी जो बनी थी उसमें से वॉकआउट जिन्होंने किया था उनकी तरफ से तो कभी कोई हमें ये नहीं आया। उसमें 6-8 थे मेंबर्स अपोजिशन के। मीडिया में ये कह देना कि जी मुज़ाकरात के लिए बैठे हैं, प्राइम मिनिस्टर बैठे हैं, इससे नहीं बनेगा। इन्होंने जो लीडर ऑफ द अपोजिशन चुने थे, मेरा ख्याल है यही सोच के चुने थे कि वो गवर्नमेंट से बातचीत करेंगे। पीटीआई सेनेटर अली जफर ने कहा कि पीटीआई की तरफ से लॉन्ग मार्च की दी गई तारीख में तब्दीली मुमकिन है। जलसे में किए गए फैसले हतमी नहीं हैं। सुहेल आफरीदी की तरफ से लॉन्ग मार्च की दी गई तारीख पर तनकीद हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास मुज़ाकरात का ये बेहतरीन वक्त है। मौजूदा वक्त में पाकिस्तान को ही टीआई और पीटीआई को पाकिस्तान की ज़रूरत है। मुल्क में मौजूदा मसाइल का हल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास है। हुकूमत और इत्तेहादी पार्टियों को भी पीटीआई की ज़रूरत है। देखें, इस पे अभी ज़्यादा डिबेट नहीं हुई। डेट या तारीख एक मेरा ख्याल है वैसे सामने आ गई। इस पे तब्दीली आ सकती है जब हमारी डिलिब्रेशन होगी, डिस्कशन होगी। ये तो एक अनाउंसमेंट है, एक डेडलाइन है, लेकिन मेरा ख्याल है ये अपॉर्चुनिटी है इस वक्त जिस तरह के हालात बने हुए हैं। मेरी ज़ाती राय ये है कि अपॉर्चुनिटी है, एक मौका है कि हम मुज़ाकरात करके खान साहब की रिहाई की कोशिश कर सकें। आज़ाद जम्मू कश्मीर आम इंतखाबात का तीसरा मरहला जिला पूंछ और जिला पलंधरी में अमन और अमान की सूरत हाल के पेश नज़र इंतखाबात मौखिर कर दिए गए। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जिला पूंछ और जिला पलंधरी के 7 इंतखाबी हलकों में 10 अगस्त को पोलिंग मुनक्किद नहीं होगी। LA-18 पूंछ बासपुर, LA-19 पूंछ हजीरा, LA-20 पूंछ अली सोजल, LA-21 पूंछ रावलाकोट सिटी, LA-22 पूंछ थोरार, LA-23 पूंछ सदनौती पलंधरी और LA-24 पूंछ सदनौती बलोच के इंतखाबात मुलतवी कर दिए गए। जिला बाग के 3 इंतखाबी हलकों और जिला हवेली के 1 हलका में पोलिंग 10 अगस्त को होगी। इंतखाबात की नई तारीख का ऐलान और नजर सानी शुदा शेड्यूल का ऐलानात का जायजा लेने और मुतलका अमूर को मद्देनजर रखते हुए बाद अज़ां किया जाएगा।
مشیر وزیر اعظم رانا ثناءاللہ کا کہنا ہے کہ آزاد کشمیر میں شفاف انتخابات کی مثال قائم ہوئی. آزاد کشمیر میں حکومت بنانے کے لیے 45 میں سے 23 سیٹیں درکار ہیں. نون لیگ کشمیر الیکشن کے 2 مرحلوں میں ہی 24 نشستیں جیت چکی ہے. مریم نواز نے وعدہ کیا اگر کشمیر نے نون لیگ پر اعتماد کیا تو پنجاب جیسی ترقی وہاں پر بھی ہوگی. پنجاب کے ترقیاتی منصوبے آزاد کشمیر میں بھی لائیں گے. حویلی آزاد کشمیر میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے رانا ثناءاللہ نے کہا پاکستان کشمیر کے بغیر نامکمل ہے. ہم کشمیری ہیں اور کشمیر ہمارا ہے. کشمیریوں کی شہادت سینکڑوں میں نہیں لاکھوں میں ہے. مارکہ حق کے بعد بھارت کو معلوم ہو گیا وہ پاکستان کا مقابلہ نہیں کر سکتا. پی ٹی آئی کے رہنما عبداللہ طاہر کے قتل میں پیش رفت. واردات میں ملوث تینوں شوٹرز کی شناخت ہوگی. پولیس ذرائع کے مطابق شوٹرز میں ارسلان جٹ، اسکندر اور ذیشان شامل ہیں. ارسلان جٹ اسکندر اور ذیشان کو گاڑی میں لاہور لایا. اسکندر اور ذیشان نے کلینک میں گھس کر عبداللہ طاہر کو قتل کیا. دوسری جانب مرکزی ملزم ارسلان جٹ اور 2 شوٹرز غیر علاقہ میں فرار ہو گئے. پولیس رائے کے مطابق سی سی ڈی کی ایک ٹیم شوٹرز کو پکڑنے کے لیے وزیرستان میں موجود ہے لیکن تاحال وہ شوٹرز تک نہیں پہنچ سکی. عبداللہ طاہر کے ڈرائیور کو ہنی ٹریپ کرنے والی ٹک ٹاکر بھی تاحال گرفتار نہ ہو سکی. ٹک ٹاکر ماریا فیصل آباد کی رہائشی ہے. ڈرائیور اثر سے دوستی کر کے عبداللہ طاہر کو تمام معلومات ٹک ٹاکر لڑکی نے حاصل کی. ٹک ٹاکر نے تمام معلومات شوٹرز کو دیں. پولیس کے مطابق ٹک ٹاکر لڑکی اور شوٹرز کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا. اس کے جو شکوار ہمیں بتائے گا کتنی شکیں ہیں اس ڈیفنس پیکٹ کی. زمان مول آپ سن پا رہے ہیں ہمیں؟ جی کائنڈلی ریپیٹ کیجیے نا کوشچن. جی میں نے کہا جو ڈیفنس پیکٹ ہوا ہے ان تینوں ممالک کے درمیان تو اس کو شکوار بتائے گا اس میں کتنی شکیں ہیں اور کیا کیا کہا گیا اس کے اندر. بالکل یہ بڑا ایک تاریخی معاہدہ ہوا ہے اور 3 ممالک کے درمیان یہ معاہدہ ہوا ہے. پہلے یہ کیا کرائیاں تھیں کہ شاید پاکستان کو کہیں اس میں سے سائڈ لائن کر دیا جائے گا لیکن الحمدللہ پاکستان جو ہے اس وقت وہ ترقی کی بنادل کرتا ہوئے آگے بڑھ رہا ہے. اور یہ پاکستان، ترکیہ اور سعودیہ کا معاہدہ ہے اور یہ بڑا تاریخی معاہدہ ہوا ہے. اور اس معاہدے کے تحت تینوں ممالک نے اس چیز کا اعادہ کیا ہے کہ اگر ایک کے اوپر حملہ ہوگا تو وہ تینوں کے اوپر حملہ تصور کیا جائے گا. اور اس حوالے سے آج چونکہ مکہ میں یہ معاہدہ طے پایا ہے اور تینوں ممالک جہاں بھی اس حوالے سے پرزم ہے اور امید یہ ظاہر کی جا رہی ہے کہ شاید یہ جو تاریخی معاہدہ ہوا ہے اس میں دیگر ممالک بھی کوشش کریں گے اور دیگر ممالک بھی اس معاہدے میں شریک ہوں گے. اگر دیگر ممالک شریک ہوتے ہیں اور بالخصوص گلف اور دیگر اسلامی ملک اس میں آتے ہیں تو یہ اسلامی بلاک کی طرف جو ہے وہ بڑھنے کی طرف ایک قدم ہوگا. اور یہ معاہدہ اگر مزید توسیع پاتا ہے تو اسلامی بلاک بننے میں اس کو زیادہ دیر نہیں لگے گی. جی اچھا زمان، کیا یہ نیٹو کی طرز پہ اسلامک فورس بنائی جا رہی ہے؟ یہ دیکھیں یہ اسی طرح کا ایک جو سیٹ اپ ہے وہ بنتا ہمیں نظر آ رہا ہے جس میں 3 ممالک جو بڑے ملک ہیں وہ 3 شامل ہو گئے ہیں. اور اگر اس میں دیگر ممالک شامل ہوتے ہیں اور ان کے شامل ہونے کے بعد اس کی طاقت جو ہے وہ بھی مزید بڑھے گی. اور اس کے بعد جو دشمن ممالک ہیں ان کو بھی یہ واضح پیغام جائے گا کہ یہ جو فورس ہے یا یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس میں تعداد بھی بڑھتی جا رہی ہے. تو پھر اسلامی ممالک کی طرف کوئی بھی کارروائی کرنے سے پہلے جو دشمن ہے وہ ضرور 1000 بار سوچے گا کہ مسلمانوں کی طاقت اب دن بدن بڑھتی جا رہی ہے اور ان کی ایک اپنی جو ہے وہ اسٹریٹجی بن گئی ہے، اپنا ایک بلاک بن گیا ہے. اور اگر ایک بھی مسلمان ملک کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی تو یہ دفاعی قوت جو ہے یہ حرکت میں آئے گی. تو اس سے پاکستان ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں بسنے والے مسلمان جو ہیں ان کی طاقت میں اضافہ ہوگا. جی بالکل، جو دنیا کے اندر تمام مسلمان ہیں جو بس رہے ہیں ان کی طاقت کے اندر یہ اضافے کی ایک امید پیدا ہوئی ہے. بیورو چیف اسلام آباد زمان مغل ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ. آج دفتر خارجہ کی جانب سے یہ اہم اعلان سامنے آیا ہے. انہوں نے کہا کہ ان تینوں ممالک کے درمیان ڈیفنس پیکٹ ہوا ہے. یہ تقریباً اسی طرز کا ڈیفنس پیکٹ ہے جو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تھا اور آج ترکیہ کو بھی اس کے اندر شامل کر لیا گیا ہے. مکہ مکرمہ کے اندر اس کا اجلاس ہوا اور تینوں ممالک کے جو سربراہ مملکت تھے وہ موجود تھے. ولی عہد محمد بن سلمان سعودی عرب کی جانب سے انہوں نے اس پر دستخط کیے ہیں اور ترکیہ کی جانب سے صدر رجب طیب اردوان جو ہیں وہ بھی موجود تھے، انہوں نے دستخط کیے ہیں. اور پاکستان کی جانب سے وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں وہ یہاں پر موجود تھے اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر وہ بھی اس وقت سعودی عرب کے اندر جو ہے موجود ہیں. اور تینوں ممالک کے اندر یہ دفاعی معاہدہ